بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تعلق لاہور سے ہے اور میں کافی عرصے سے صوفی محفوظ احمد صدیقی لاسانی سرکار کے دست حق پر بیعت ہوں. اور شروع سے بچپن سے مجھے بہت زیادہ شوق تھا کہ مجھے حضور غوث العظم سرکار کی زیارت ہو. اکثر میں اپنے پیر و مرشد کے در پہ حاضری دیتی تھی اور دعا کرتی تھی کہ یا اللہ مجھے غوث پاک کی زیارت سے نوازنا. تو یہ تقریباً پچھلے سال کی بات ہے کہ میں کافی بیمار تھی. تو رات کو میں سوئی ہوں تو میں نے خواب میں کیا دیکھا کہ کچھ اثرات سے ہیں وہ مجھ پر حملہ کر رہے ہیں. اور اسی وقت میں نے شدت کے عالم میں میری زبان سے یہ نکلا، یا غوث پاک میری مدد کرو. تو میں کیا دیکھتی ہوں کہ حضرت غوث العظم سرکار ایک دم تشریف لائے ہیں اور ان میں سے ایک ٹھنڈی سی ہوا جو کہ میرے اندر سما گئی ہے اور تمام جو اثرات ہیں وہ دور ہو گئے ہیں اور الحمدللہ میں بالکل شفا یاب ہو گئی. اور یہ سب ہمارے پیر و مرشد صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار کی یہ نسبت کا اثر ہے کہ صرف غوث پاک ہی نہیں، تمام ہستیاں آ کر نوازتی ہیں اور تمام ہستیوں سے ہمارے تمام سلسلہ والے جو ہیں وہ فیض یاب ہو رہے ہیں.